बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अतहर अब्बास और मेरा ताल्लुक़ है एवरी मार्केटिंग के साथ। बहुत सारे लोगों ने मेरे से कांटेक्ट किया कि जो ज़ोन अनाउंस होने थे, डेजिग्नेटेड ज़ोन अनाउंस होने थे, आपने उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई, जबकि बहुत सारे लोग इंटरनेट के ऊपर इसकी इन्फॉर्मेशन वो दे रहे हैं। ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। उसकी वजह ये है कि यकीनी तौर पे ज़ोन 1-2 दिन पहले अनाउंस कर दिए सऊदी गवर्नमेंट ने, लेकिन जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो क्या हैं, ये मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अच्छी बात है कि एक नई डेवलपमेंट हुई है। पहले तो ये नहीं पता था ज़ोन कौन से हैं, कौन से प्रोजेक्ट उसमें आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन अब थोड़ी सी क्लैरिटी होगी उन एरियाज़ के अंदर कि जहाँ पे फॉरेनर्स बाइंग कर सकते हैं। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो 8-9 ज़ोन मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर अनाउंस हुए हैं और बाकी शहरों के अंदर जो ज़ोन अनाउंस हुए हैं, मैं पर्टिकुलरली आज की वीडियो में मदीनतुल मुनव्वरा का जिक्र करूँगा कि ये 9 ज़ोन जो अनाउंस हुए हैं, इसमें से सिर्फ 2 जोन्स ऐसे हैं जहाँ पे ऑलरेडी जो डेवलपमेंट है वो चल रही हैं। बाकी कुछ प्लानिंग के अंदर हैं, कुछ की अभी लैंड एलोकेट हो रही, यानी कि ऑन ग्राउंड वहाँ पे चीज़ें उस तरह से नहीं हैं जिस तरह से नॉलेज इकोनॉमिक सिटी के अंदर हैं। या दूसरा प्रोजेक्ट रूअल मदीना जो है, जो कि बिल्कुल हरम के साथ ही है, यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट जो है वो तेज़ी के साथ जारी है। अब मैं आपको ये बताता आ रहा था और लोग मेरे से जब कांटेक्ट करते थे कि भाई आप दूसरी जो डेवलपमेंट्स हैं वो उन पे काम क्यों नहीं कर रहे। लोग टोकन लेके बुकिंग्स कर रहे हैं, तरह तरह के तरीके जो इस्तेमाल कर रहे थे कि आप किसी तरह उनके साथ एंगेज हो जाएं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सिर्फ एक ही था कि हम उस वक्त तक किसी प्रोजेक्ट में लोगों की इन्वेस्टमेंट नहीं कराएंगे जब तक हमें ये क्लैरिटी नहीं होगी कि जो डेजिग्नेटेड जोन है उसके अंदर ये प्रोजेक्ट आएगा या नहीं आएगा। नॉलेज इकोनॉमिक सिटी सिर्फ वाहिद प्रोजेक्ट ऐसा था कि जो सऊदी गवर्नमेंट का अपना प्रोजेक्ट था और हमें इंतज़ामिया ने 100% ये श्योरिटी दिलाई थी कि ये प्रोजेक्ट जो है डेजिग्नेटेड जोन के अंदर होगा और यहीं पे बाइंग लोगों की जो है वो सेफ़ तस्वर की जाएगी। और वही हुआ कि नॉलेज इकोनॉमिक सिटी के अंदर जिन लोगों ने बाइंग की है और हमारे थ्रू की है, वो लोग ये बेहतर जानते हैं और समझते हैं कि आज वो किस जगह पे खड़े हैं, वो इत्मीनान के साथ हैं, वो सुकून के साथ हैं। और वो तमाम प्रोजेक्ट्स जहाँ पे लोगों ने टोकन लेके या किसी भी तरीके से आपकी जो पैसे हैं वो एंगेज कर लिए हैं, वो जोन के अंदर नहीं आए। तो मैं आपको अगेन ये कहना चाहूँगा कि हमेशा जो इन्वेस्टमेंट करनी है आपने 100% श्योरिटी के साथ करनी है, ऐसे प्रोजेक्ट्स के अंदर करनी है कि जहाँ पे आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो सेफ़ हो। अब बात मैं करता हूँ जोन्स के हवाले से। देखिए, सऊदी गवर्नमेंट ने जोन तो अनाउंस कर दिए हैं, लेकिन अभी बहुत सारी ऐसी तफसीलात आनी बाकी हैं कि इन जोन के अंदर सवाए नॉलेज इकोनॉमिक सिटी के बाकी मदीनातुल मुनव्वरा में जितने भी जोन हैं हमारे पास या किसी के पास भी, इवन सऊदी गवर्नमेंट ने ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की है कि जिससे आपको ये अंदाज़ा हो कि ये प्रोजेक्ट क्या है, इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ किस तरह की हैं, इसमें प्राइस प्लान क्या है, दूसरे क्राइटेरियाज़ क्या हैं, उसकी डिज़ाइनिंग क्या है। ये किसी चीज़ की कोई इन्फॉर्मेशन अभी मौजूद नहीं है। सिर्फ नॉलेज इकोनॉमिक सिटी ऐसा प्रोजेक्ट है जो आपको तमाम चीज़ें जो हैं वो बता रहा है कि ये बिल्डिंग के डिज़ाइन इस तरह से है, टोटल एरिया इतना है, हमारे अंदर फैसिलिटीज़ इस तरह की होंगी। अभी बाकी प्रोजेक्ट्स के अंदर ये मौजूद नहीं है। ये पहला पॉइंट है। इसलिए अभी भी अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट करनी है तो नॉलेज इकोनॉमिक सिटी में हमारे थ्रू आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दूसरी बात जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि बाकी जितने भी प्रोजेक्ट हैं, नॉलेज इकोनॉमिक सिटी को लोग कह रहे थे कि ये एक एक्सपेंसिव प्रोजेक्ट है, बाकी प्रोजेक्ट सस्ते आएंगे। हम रॉयल मदीना की बात करते हैं, हरम के बिल्कुल एडजेसेंट है। वहाँ पे आपका क्या ख्याल है, नॉलेज इकोनॉमिक सिटी अगर हरम पार्क से 10-15 मिनट की दूरी के ऊपर वाक़ है और वहाँ पे 2 बेडरूम अपार्टमेंट आपको 1.5 मिलियन रियाल में मिलने जा रहा है, तो रॉयल मदीना जो कि हरम के बिल्कुल साथ समझे हरम का हिस्सा है, वहाँ पे आपको अपार्टमेंट सस्ते मिलेंगे? हरगिज़ नहीं मिलेंगे। बाकी जितने भी डेवलपमेंट्स हैं वहाँ पे भी अपार्टमेंट आपको इतने सस्ते नहीं मिलेंगे। उसकी बुनियादी वजह क्या है? अगर अपार्टमेंट इतने अफोर्डेबल वो फॉरेनर्स के लिए कर देते हैं तो क्या होगा, सारी की सारी दुनिया मदीनातुल मुनव्वरा में अपार्टमेंट बाय कर रही होगी। तो उनका प्लान क्या है? उनका प्लान यही है कि जो करीम है, जो अफोर्ड कर सकते हैं,
وہی مدینۃ المنورہ میں بائنگ کریں۔ میری یہ دعا ہے، میری یہ خواہش ہے کہ ایسے ڈیولپمنٹس آ جائیں، ایسے پروجیکٹس آ جائیں کہ جو افورڈیبل ہوں، 5-6 لاکھ 7 لاکھ ریال کے اندر آپ کو اپارٹمنٹ مل جائے، لیکن اس کے لیے ہمیں ویٹ کرنا ہے۔ انٹرنیٹ پہ جتنی بھی ویڈیوز پھیلی ہوئی ہیں اس وقت، یہ بات ذہن میں رکھیں، صرف آپ کے کانٹیکٹ نمبر وہ کلیکٹ کر رہے ہیں اور آپ کو اپنے ساتھ انگیج کر رہے ہیں، کسی کے پاس کوئی انفارمیشن موجود نہیں ہے۔ تو آپ میرے سے اگر رابطہ رکھتے ہیں تو کم از کم ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم جو اوتھینٹک بات ہے، جو ریئلسٹک بات ہے، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ یہ جو پروجیکٹس ہیں ان کی کوئکلی میں آپ کو ان کے نام بتا دیتا ہوں جو ڈیزگنیٹڈ زون میں ہیں۔ KEC نمبر 1 پہ ہے، جس کے اپارٹمنٹ ہم آلریڈی سیل کر رہے ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں ابھی بھی افورڈیبل ہے۔ ابھی ریسنٹلی مینجمنٹ نے مجھے بتایا KEC کی کہ وہ پرائس بھی ریوائز کرنے لگے ہیں، تو جو 1.5 ملین ریال کا اپارٹمنٹ ہے یہ کتنا اوپر جائے گا یہ ابھی ہمیں اندازہ نہیں ہے۔ دوسرا رول مدینہ ہے، یہ بہت ہی پرائم لوکیشن ہے۔ یہاں پہ جو لوگ کہتے تھے کہ ہمیں واکنگ ڈسٹنس کے اوپر اپارٹمنٹ چاہیے، تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ واکنگ ڈسٹنس پہ آپ کو اپارٹمنٹ ملے گا۔ پرائس کیا ہوگی ابھی اس کی ڈیٹیلز نہیں آئی ہیں، ہماری ٹیم جو ہے آن گراؤنڈ موجود ہے، کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کی فردر ڈیٹیلز لیں اور پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اسی طرح دارالہجرہ ہے، یہ زون کے اندر ہے، ڈاؤن ٹاؤن مدینہ زون کے اندر ہے۔ اس کی ساری لوکیشن آہستہ آہستہ جو کلیئرٹی آتی جائے گی انشاءاللہ میں شیئر کرتا جاؤں گا۔ الغورا جو ہے، الغورا، اس کی پروننسیشن غلط ہو جائے میرے سے، یہ ہے مشراف ہے، یہ زون کے اندر ہے۔ المہاوی جو ہے یہ زون کے اندر ہے۔ دیار المکر جو ہے یہ زون کے اندر ہے، اور قبا ایکسپینشن کے کچھ علاقے جو ہیں یہ بھی زون کے اندر ہیں۔ تو یہ وہ جگہ ہوں گی جہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آپ لوگ بائنگ کریں اور آگے بڑھیں۔ اب دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، وہ ہے ڈیجیٹل آئی ڈی۔ ڈیجیٹل آئی ڈی پہلے 5-6 ماہ اناؤنس تو کر دی جنوری کے اندر، لیکن نہ ایمبیسی میں انفارمیشنز تھی نہ کسی اور جگہ انفارمیشن تھی کہ یہ ڈیجیٹل آئی ڈی بنے گی کیسے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مختلف کنٹریز کی ایمبیسی کے اندر اپوائنٹمنٹس ملنی شروع ہو گئی ہیں، اور ان اپوائنٹمنٹس میں آپ جائیں گے، آپ کے بایو میٹرکس وغیرہ وہ کر لیں گے، لیکن اس کے بعد کیا ہوگا ابھی تک ایمبیسی کو بھی نہیں پتہ، کسی ایمبیسی کو نہیں پتہ، نہ وہ آپ کو کوئی ایسی ای میل دے رہے ہیں کنفرمیشن کی کہ ہم نے آپ کی یہ بایو میٹرکس لے لی ہیں، ڈیٹیلز آپ کی لے لی ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی گورنمنٹ جب اناؤنس کرے گی پراپر ڈیجیٹل آئی ڈیز ایشو ہوں گی، ساروں کو ای میلز آئیں گی، لیکن ایونچولی یہ بات اچھی ہے کہ آپ اپنے کنٹری کی ایمبیسی جو ہے وہاں پہ اپوائنٹمنٹ بک کروائیں، ڈیجیٹل آئی ڈی کے لیے اپنے بایو میٹرکس وغیرہ جو ہے وہاں پہ جا کے دیں۔ ڈیجیٹل آئی ڈی کیوں ضروری ہے؟ KEC تو ابھی ڈیجیٹل آئی ڈی کے بغیر بکنگ کر رہا ہے، لیکن باقی پروجیکٹس کے اندر جو ڈیجیٹل آئی ڈی ہے وہ بہت ضروری ہوگی، KEC میں بھی ضروری ہوگی، لیکن ان کو کم از کم یہ اجازت ہے کہ کل کو ڈیجیٹل آئی ڈی بنتی رہے گی، آپ اپارٹمنٹ ابھی بک کر لیں۔ تو جو ڈیجیٹل آئی ڈی ہے یہ جب آپ کی آ جائے گی تو اس سے آپ کے بینک اکاؤنٹ سعودی عرب کے اندر وہ اوپن ہونا آسان ہوں گے، مختلف جو پورٹلز وہاں پہ اوپن ہونے آپ کے وہ اوپن ہونا آسان ہوں گے، تو یہ ضروری ہے۔ لیکن اگین اس میں ڈیلیز ہیں، آپ کو بڑے پیشنس کے ساتھ اس سارے پروسیس سے گزرنا ہے۔ فور سم ریزن سعودی گورنمنٹ تھوڑا سلو موو کر رہی ہے ان ساری چیزوں کو لے کے۔ تو بہرحال یہ بھی اچھی بات ہے کہ جہاں پہ زون اناؤنس ہوئے ہیں وہاں پہ ڈیجیٹل آئی ڈی جو ہے اس کی جو انہوں نے اپوائنٹمنٹس ہیں وہ ایمبیسیز نے وہ بھی دینا شروع کر دیے۔ یہ ضروری ہے، یہ آپ کام ابھی کر لیں گے تو آپ کے لیے جو ہے وہ آسانی رہے گی۔ اب لاسٹ بات میں آپ سے یہ کروں گا کہ آپ نے اگر مدینۃ المنورہ میں اپارٹمنٹس بک کرنے ہیں، ولاز بک کرنے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ ایونیو مارکیٹنگ کے ساتھ آپ اٹیچ رہیں، اپنی جو ڈیٹیلز ہیں مجھے واٹس ایپ کے اوپر آپ شیئر کریں، کیونکہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم تھوڑا کام کریں لیکن ایسا کام کریں جہاں پہ آپ کو ذہنی گلیچز نہ آئیں، آپ کو مینٹل سٹریسز نہ آئیں۔ جس طرح انٹرنیٹ کے اوپر اتنی ویڈیوز ہیں، آپ ان کو کانٹیکٹ کرتے ہیں، آپ کو وہ کانٹیکٹ بیک نہیں کرتے، جب کانٹیکٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں آپ اپنی ڈیٹیل دے دیں، واپس آپ کے پاس آئیں گے، کوئی کنکریٹ اوتھینٹک انفارمیشن کے ساتھ لوگ آپ کی طرف واپس نہیں پلٹتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف مارکیٹنگ امپورٹنٹ نہیں ہوتی، ہماری نظر میں سروسز جو ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ جب اچھی سروسز آپ کو ملیں گی تو آپ کا اعتماد جو ہے وہ بڑھتا ہے، ہر چیز کی کلیئرٹی آپ کو ملتی ہے تو آپ کا اعتماد بڑھتا ہے، اور آپ کو اچھا لگتا ہے
کہ کسی نے آپ کو فیئر ڈیل کیا ہے۔ ایونیو مارکیٹنگ کے چینل کو سبسکرائب کریں، یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں تک شیئر کریں، اور اگر مدینہ المنورہ میں آپ پراپرٹی بائی کرنا چاہتے ہیں، میرے نمبر اسکرین کے اوپر درج ہیں۔ میرا نام اطہر عباس ہے اور میرا تعلق ایونیو مارکیٹنگ کے ساتھ۔